स्वीडिश दारुल-हुकूमत स्टॉकहोम से आरफ कसाना का ख़वातीन व हज़रात की खिदमत में सलाम पहुँचे। आज 13 मार्च है और आज का व्लॉग स्वीडन में रहने वाले लोगों के लिए बहुत ही अहम है, क्योंकि इसमें सालाना टैक्स रिटर्न्स जो टैक्स ऑफिस को भिजवाई जाती हैं उसके बारे में बहुत अहम और बुनियादी मालूमात हैं। और कई आप लोगों के जो सवालात टैक्स ऑफिस को भेजे जाते हैं उनकी तफसील भी इसमें शामिल है। लेकिन इससे पहले हम स्वीडन की सियासत पे थोड़ी सी नज़र डालते हैं। और आज 13 मार्च को स्वीडिश टेलीविज़न ने जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है और यहाँ पे जो सियासी जमातों की मकबूलियत है उसके हवाले से जो एक सर्वे कराया है उसके नताइज आपके सामने रखते हैं। उन्होंने तकरीबन 3000 से ज़्यादा इंटरव्यूज़ किए हैं और ये 9 मार्च से लेके 24 मार्च के दौरान उन्होंने तकरीबन 85,000 लोगों से राब्ता करके ये सारा जो है वो सर्वे मुरतब किया है। इस सर्वे के मुताबिक जो रेड ग्रीन पार्टीज़ हैं उनको 1.1% जो है वो मकबूलियत में उनका इजाफा हुआ है, जबकि जो हुकूमती जमातें हैं थीदो पार्टीज़ उनकी जो मकबूलियत है वो 1.7% कम हुई है। तो इस ताज़ा तरीन सर्वे के मुताबिक इस वक्त जो वेंस्टर पार्टी है, लेफ्ट पार्टी, उसकी मकबूलियत 7.6% है। उसकी मकबूलियत में 0.2% जो है वो इजाफा हुआ है। उसके बाद सोशल डेमोक्रेट पार्टी है जो कि सबसे बड़ी जमात है स्वीडन की, वो 34.2% पे है और उसकी मकबूलियत में 0.5% जो है वो इजाफा हुआ है। तीसरी जमात रेड ग्रीन इत्तेहाद की मिलियो पार्टी है जिनकी मकबूलियत 6.2 है और इसमें कुछ कमी बेशी नहीं हुई। तो इस तरह से ये तीनों जमातें जो हैं इनकी मजमूई मकबूलियत इस वक्त 48%, 48% स्वीडिश लोगों की ने हमायत हासिल है। सेंटर पार्टी जो है वो 4.2% पे है और उनकी मकबूलियत में भी 0.4% इजाफा हुआ है। इसके बाद आ जाती हैं जो इस वक्त हुकूमती जमातें हैं और इसमें सबसे पहले लिबरल पार्टी, इसकी जो मकबूलियत है वो 2.8% है। अगरचे इसकी मकबूलियत में 0.3% इजाफा हुआ है, लेकिन ये 3% से कम है और अगर आज इंतखाबात हों तो ये जमात पार्लियामेंट से बाहर हो जाए। इसके बाद वज़ीर आज़म की जमात मॉडरेटरना, तो मॉडरेट पार्टी जो है वो 19.2% पे है और इसकी मकबूलियत में मनफी 0.5% कमी हुई है। इसके बाद जनाब क्रिस डेमोक्रेटरना जो एबा बुश की पार्टी है, जो नायब वज़ीर आज़म है, वो 4.4% पे है और 0.3% इजाफा हुआ है। इन्होंने थोड़ी जो है वो इम्प्रूवमेंट की है। और इसके बाद जनाब जिमी ओकेसन की स्वीडिश डेमोक्रेट्स, वो 19.1% और उनकी मकबूलियत में मनफी 1.8% जो है वो कमी हुई है। तो एसडी जो है वो थोड़ी नीचे गई है। और जो दीगर जमातें हैं पार्लियामेंट में नहीं है लेकिन बहुत सियासी जमातें होती हैं जो सर्वे में शामिल होती हैं, तो उनकी मकबूलियत 2.4% है। लेकिन इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि 15.9% जो लोग थे, यानी तकरीबन 16% लोग, उन्होंने किसी जमात के हक में अपनी राय नहीं दी। यानी ये गैर फैसला कुन वोटर जो है वो काफ़ी ज़्यादा है और ये 2013 के बाद काफ़ी ज़्यादा तादाद है। तो ये दरअसल फैसला करेगा जब 2026 के इंतखाबात होंगे। लेकिन सरेदस्त भी अगर देखा जाए तो रेड ग्रीन पार्टीज जो हैं इनको जो है वो इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद पर वाज़े बरतरी हासिल है। इसके बाद जनाब चलते हैं बहुत अहम मौजू कि आजकल आप लोगों को स्वीडन का जो टैक्स ऑफिस है स्कात्तेमिंदिgheten उनकी जानिब से घरों में लेटर्स आना शुरू हो जाएंगे। लेकिन जिन लोगों को डिजिटली इंफॉर्मेशन टैक्स ऑफिस से मिलती हैं, यानी जिन्होंने अपना डिजिटल पोस्ट बॉक्स बना रखा है केवरा, तो उन लोगों को 7 मार्च तक टैक्स ऑफिस से इंफॉर्मेशन मिल गई है कि उन्होंने कितना टैक्स जो है वो अदा किया है, कितना टैक्स उनको हुकूमत की तरफ से वापस मिलेगा या उन्होंने अदा करना है। तो ये तफसीलात उन सब लोगों को जो है वो मिल चुकी होंगी। तो इसके बाद वो लोग जो है वो 18 मार्च से अपना जो है वो टैक्स डिक्लेयर करना शुरू कर सकते हैं ऑनलाइन। उसके लिए जस्ट आपने वो बैंक आईडी से जो है वो आपने कहना है कि जी मुझे इन्फॉर्मेशन मिल गई है और ये बिल्कुल ठीक है, और उसमें अगर आपने किसी किस्म की चेंज नहीं करनी तो आप जो है वो उसमें 2 अप्रैल तक जो है वो आप उसको यस कर देंगे। लेकिन जिन लोगों को डिजिटली ये टैक्स की इंफॉर्मेशन नहीं मिली उन्हें भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। उन्हें 17 मार्च से लेके 15 अप्रैल तक घर में
بائی پوسٹ جو ہے وہ پیپرز کی صورت میں وہ تفصیلات ان تک پہنچ جائیں گی۔ اگر 15 اپریل تک کسی کو ٹیکس آفس سے کوئی انفارمیشن نہ ملے تو اس کو پھر ٹیکس آفس سے رابطہ کرنا چاہیے، پوچھنا چاہیے کہ انفارمیشن کیوں نہیں ملی۔ ممکن ہے وہ اگر پوسٹ میں کہیں مس پلیس نہ ہو گئی ہو تو بہرحال 15 اپریل لاسٹ ڈیٹ ہے ریسیو کرنے کی، جو آپ کو پیپرز کی صورت میں ٹیکس آفس کی جو انفارمیشن ہے۔ اور جن لوگوں کو ڈیجیٹلی یہ انفارمیشن 7 مارچ تک پہنچ گئی ہیں، وہ 18 مارچ سے لے کے 2 اپریل تک جو ہے وہ ڈیجیٹلی آن لائن جو ہے وہ بینک آئی ڈی سے اپنا ٹیکس آفس کو ڈکلیئر کر سکتے ہیں اپنے ٹیکس کا۔ اور اگر اس میں انہوں نے کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں کی تو ان لوگوں کو 8 اپریل سے لے کے 11 اپریل کے دوران انہوں نے اگر اضافی ٹیکس دیا ہے تو ان کے اکاؤنٹ میں وہ پیسے آ جائیں گے، تو اکثر لوگوں کو جو ہے وہ پیسے واپس آتے ہیں۔ لیکن اگر پیپرز کی صورت میں آپ کو یہ ٹیکس ریٹرن اگر میں ملی ہے تو پھر آپ نے 2 مئی تک اس کو جو ہے وہ ان کو واپس بھجوانا ہے۔ 2 مئی لاسٹ ڈیٹ ہے ٹیکس ڈکلیئر کرنے کی۔ اگر 2 مئی سے اگر آپ اوپر چلے جائیں گے تو آپ کو فائن ہو سکتا ہے۔ تو اس تاریخ کو جو ہے وہ ضرور یاد رکھیں کہ ڈیجیٹلی اگر آپ نے کرنا ہے تو 18 مارچ سے 2 اپریل ہے، اور اگر آپ نے کوئی تبدیلی کرنی ہے تو پھر آپ اس میں بعد میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن 2 مئی جو ہے وہ لاسٹ ڈیٹ ہے۔ اور 2 مئی تک اگر آپ یہ ساری ٹیکس ڈکلیریشن کر دیں گے تو ان لوگوں کو پھر جو پیسے جو ملنے ہیں، جو انہوں نے اضافی ٹیکس دیا ہے، وہ ان کو جناب 3 جون سے لے کے 5 جون کے دوران جو ہے وہ مل جائے گا۔ تو 5 جون تک سب لوگوں کو جو ہے پیسے مل جائیں گے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ اگر آپ نے ٹیکس واپس کرنا ہے، ریزیڈول ٹیکس یا جس کو آپ کہتے ہیں کفارسکت، جو آپ نے ان کو ادا کرنی تھی، اس میں یہ کہ اگر آپ کو ٹیکس آفس سے انفارمیشن جو ہے وہ اپریل میں ملی ہیں تو پھر آپ نے 14 جولائی لاسٹ ڈیٹ ہے آپ کو وہ ٹیکس واپس ادا کرنے کی۔ اور اگر آپ کو جون میں وہ انفارمیشن ملی ہیں تو پھر 12 سپٹمبر ہے، اور جن لوگوں کو اگست میں ملیں گی ان کی آخری ڈیٹ جو ہے وہ 12 نومبر ہوتی ہے، تو اس ڈیٹ کو انہوں نے وہ سارا آپ نے واپس کرنا ہے۔ لیکن اگر آپ کا یہ جو بقایا جو ٹیکس ہے جو آپ نے دینا ہے اگر 100 کرون سے کم ہے تو پھر آپ کو دینے کی ضرورت نہیں، پھر یہ اگلے سال وہ اس میں ایڈجسٹ کر لیں گے۔ اب اس حوالے سے جو ٹیکس آفس ہے اسقاط برکت، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اکثر لوگ جو ہمارے پاس سوالات بھجواتے ہیں وہ 3 4 اہم سوال ہوتے ہیں، اور ان کی جانب سے ایک تو انفارمیشن یہ ہے کہ آپ اس پہ سائن کرنے سے پہلے، بے شک آپ نے آن لائن کرنا ہے بینک آئی ڈی کے ذریعے یا آپ نے پیپرز پہ کرنا ہے، تو پہلے آپ وہ تمام انفارمیشن پڑھ لیں، آپ نے کتنی آپ کی انکم ہے، کتنا آپ نے ٹیکس دیا ہے، یا سارے ایکسپنسز جو ہیں ان کو ضرور چیک کر لیں۔ بلکہ اس کو آپ کاؤنٹر چیک کر سکتے ہیں کہ جہاں پہ آپ جاب کرتے ہیں ان کی طرف سے بھی آپ کو انفارمیشن ملی ہوگی کہ آپ کا اتنا ٹیکس ادا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ بینک ہیں وہ بھی آپ کو انفارمیشن بھیجتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں جی کہ بہتر ہوتا ہے کہ لوگ اس کو جو ہے وہ کاؤنٹر چیک کر لیں تاکہ کسی قسم کی غلطی کا کوئی احتمال نہ رہے۔ کہتے ہیں جی کہ ہمیں ٹیکس واپس کیوں کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ جب ملتا ہے تو اس میں تو آدمی خوش ہوتا ہے، لیکن جب دینا ہوتا ہے تو وہ لوگ ٹیکس آفس سے پوچھتے ہیں ہمیں واپس کیوں دینا پڑ رہا ہے۔ تو اس کا ٹیکس آفس نے جواب یہ دیا ہے کہ کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا ٹیکس جو ہے وہ کم جو ہے وہ انہوں نے لیا ہو۔ اس کے علاوہ یہ ہو سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے آپ نے شیئرز جو ہے وہ فروخت کی ہوں، آپ کو اس سے انکم ہوئی ہو، آپ نے گھر فروخت کیا ہو، آپ نے جائیداد فروخت کی ہو، تو وہاں سے جو آپ کو انکم آئی ہے اس بنیاد پہ آپ کو جو ہے وہ واپس دینا پڑتا ہے۔ تو جو واپس ادائیگی ہے وہ آپ سوئش کے ذریعے یا آپ جو ان کا بینک اکاؤنٹ ہے اس کے ذریعے آپ دے سکتے ہیں۔ دوسرا بڑا سوال ٹیکس آفس والے کہتے ہیں کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم گاڑی پہ دفتر جاتے ہیں تو کیا ہم کس طرح سے ہم اس کو جو ہے وہ لے سکتے ہیں ڈیڈکشن۔ تو اس کا انہوں نے یہ جواب دیا ہے کہ اگر آپ کے جاب پہ جانے اور آنے کا وقت یعنی دونوں 2 گھنٹے سے کم ہے تو پھر آپ نہیں لے سکتے۔ اگر 1 گھنٹہ صبح اور 1 گھنٹہ واپسی پہ اگر آپ کا لگتا ہے 2 گھنٹے لگتے ہیں تو پھر آپ لے سکتے ہیں، اور اگر وہاں پہ ٹرین اور بس کا روٹ ٹھیک ہے اور اس میں آپ کا وقت زیادہ نہیں لگ رہا اور اس میں آپ 1 گھنٹے سے کم وہاں پہنچ سکتے ہیں تو پھر آپ کے اہل نہیں ہے۔ اور جو اس کے لیے نارمل ٹریول کارڈ لیا جاتا ہے وہ آلریڈی انہوں نے رقم جو ہے وہ ڈیڈکٹ کی ہوتی ہے۔ تو یہ جناب امپورٹنٹ انفارمیشن تھیں جو ٹیکس آفس کے حوالے سے یا ٹیکس ریٹرن جو آپ نے دینی ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ولاگ آپ لوگوں کی معلومات کے لیے بہت اہم ہوگا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھائیں تو آپ اپنے ان دوست احباب سے شیئر کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیں۔